नाज़रीन, प्रोग्राम हॉट सीट के साथ मैं हूं मीरा सुलहरी। तो नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम ही के रवा माली साल के दौरान मुल्क का मुकामी कर्जा 20 खरब रुपए से जायद हो चुका है। हुकूमती कर्ज 11% इजाफे के बाद जो है 365 खरब से बढ़ गया है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है राव मंजर हयात साहब, सीनियर तज्जिया निगार। बहुत शुक्रिया राव साहब वक्त के लिए। राव साहब, क्या कहेंगे इस हवाले से कि 5 माह के दौरान जो है मुकामी कर्जों की जो है खदमात में 38% जो है इजाफा हुआ है? बहुत शुक्रिया जी। असल में ये टिपिकल जो हम अपने फाइनेंशियल बजटिंग को हैंडल करते हैं, ये अंदरूनी कर्जे इंटरनल बैंक्स के साथ बोरिंग जो है वो करते हैं जी। और उससे अपनी इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने की कोशिश करते हैं। ये एक ट्रेंड है जो गुज़िश्ता कई दिहाइयों से पाकिस्तान में चल रहा है। हर हुकूमत ये करती है, लेकिन सोचने की बात ये है कि हम ये बोरिंग जो है, मैं तो इवन एक्सटर्नल बोरिंग को भी इसमें शामिल करूंगा, ये हम क्यों कर रहे हैं? हमें इतने पैसों की जरूरत क्या है? मतलब व्हाई वी नीड सो मच मनी? क्या हम सारी अपनी सूबों की, चारों सूबों की हम अपनी मोटरवेज बना चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं? क्या हम डैम्स इस वक्त कंप्लीट कर रहे हैं? नहीं, हम बड़े बेसिक लेवल के ऊपर काम कर रहे हैं। मैं इसमें एक आपके सामने एक नया एंगल रखना चाहूंगा गवर्नमेंट के अखराजात के हवाले से, क्योंकि गवर्नमेंट के अखराजात कम होंगे तो आपको पैसे की कम जरूरत पड़ेगी जी। और इंटरनल और एक्सटर्नल बोरिंग जो है वो कम होती जाएगी। ये एक बिल्कुल नेचुरल सा साइकिल है। आप ये फरमाइए, और मैं आपके थ्रू देखने वालों से भी अर्ज करूंगा कि हमारे जो कई प्राइम मिनिस्टर्स जो रहे हैं, पहले मैं साबका की बात करूंगा, उसके बाद मैं मौजूदा की बात करूंगा। वो प्राइवेट जेट्स लेके जाते थे जब वो फॉरेन टूर्स पे जाते थे, और उसमें उनके रिश्तेदार, उनके मुलाजिम और वो सारे उनके अहलो अयाल वो नवाबों की तरह जाते थे, और वहां यूके में या किसी भी मुल्क के अंदर वो रोल्स रॉयस से नीचे गाड़ी में बैठना पसंद नहीं करते थे। बिल्कुल ऐसे ही है। तो ये खर्च कहां से होता था? ये वही पैसा है ना जो टैक्स की सूरत में आप दे रहे हैं, मैं दे रहा हूं, और लोग हमारे इस वक्त कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो हमारे जो अपर एलीट है, मैं गवर्नमेंट सेक्टर की बात कर रहा हूं, उसका लिविंग इतना शाहाना रहा है कि हमने परवाह कभी नहीं की। और यहां तक स्टेज आ गई थी कि प्राइम मिनिस्टर का जहाज जो था एक एयरपोर्ट पे रुका रिफ्यूलिंग के लिए, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की फाइनेंशियल क्रेडिबिलिटी इतनी खराब है कि आप हमें पैसे देंगे तो हम आपको जहाज को तेल डाल के देंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है जी। अच्छा, अब आप आ जाएं, चले, ये तो हम साबका की बात हो गई, और वो मैं समझता हूं कि इंतहाई एक मुश्किल उनके मराहिल थे जो उन्होंने तय किए हैं शाहाना तरीके से अपनी पूरी फैमिली के लिए। अब आप आइए जरा इस वक्त की जो गवर्नमेंट है, खान साहब ने कम से कम 200 बार ये कहा कि मैं ओथ उठाऊंगा और गवर्नर हाउस जितने हैं उनके बाहर बुलडोजर लगे हुए होंगे और गवर्नर हाउस जो है उनको हम तोड़ रहे हैं, तोड़ देंगे। बिल्कुल ऐसे ही ठीक है जी। इसका मकसद ये था कि हम सादगी की तरफ जाएंगे, यही मकसद था ना जी। बिल्कुल। ये हम इतने बड़े बड़े पैलेशियल घर जो हैं ये हम तोड़ देंगे और हम सादगी की तरफ जाएंगे। मुझे इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि खान साहब ने बिल्कुल इलेक्शन में जो बातें की हैं उन्होंने उसे इम्प्लीमेंट करने की तरफ सादगी के हवाले से अर्ज कर रहा हूं जी। उस पे कभी उन्होंने कोई संजीदा एक्शन नहीं लिया। बिल्कुल। क्या जरूरत है हमें इतने बड़े, मैं लाहौर की बात कर रहा हूं, हमें क्या जरूरत है जी इतने बड़े गवर्नर हाउस की? मुझे आप समझा दीजिए, क्या मुल्क बहुत अमीर है? क्या हमारे पास इतना सरप्लस पैसा है? हम मांगे तांगे के पैसों से अगर इस लेवल पे अपने एक सेरेमोनियल स्टेटस के बंदे को, मैं तो कहता हूं गवर्नर की ऐसा जरूरत ही नहीं है, मैंने इस पे लिखा भी है कि ये सेरेमोनियल जितने ओहदे हैं जो हमें खरबों में पड़ रहे हैं जी। ये खत्म किए जाएं जी। और ये जो तमाम चीजें जो हैं जो खान साहब ने सादगी के हवाले से फरमाई थी वो सादगी के हवाले से उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। अब आप मुझे बताइए कि खान साहब की हद तक तो कहा जाता है कि जी वो सादगी रखते हैं। चारों चीफ मिनिस्टर्स जो हैं
انہوں نے کسی طریقے سے اپنا پروٹوکول لیول کم کیا ہے جی؟ بالکل بھی نہیں. کیا انہوں نے ذاتی جیٹ جو سرکاری انہیں ملا ہوتا ہے، ذاتی تو خیر بالکل نہیں ہے ان کا، وہ اس کی انہوں نے کبھی آپ نے سنا کسی چیف منسٹر سے کہ نہیں مجھے ضرورت نہیں ہے، جی آج میں اسلام آباد جا رہا ہوں، میں ڈیبو کی بس کے اندر بیٹھ کے چلا جاؤں گا؟ جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جی تو جب آپ کے چاروں چیف منسٹرز، آپ کے چیف ایگزیکٹوز جو ہیں، آپ کے گورنرز جو ہیں، اور اس کے بعد ہمارا پھر ڈیفینیٹلی اوپر سے نیچے تک آتا ہے، جب گورنر صاحب کے پاس 20 گاڑیاں ہوں گی، چیف منسٹر صاحب کے پاس 40 ہوں گی، تو جو افسر ہوں گے وہ بھی کہیں گے کہ جی ہمیں بھی 5-6 گاڑیاں رکھنے کی اجازت ہے، اور رکھ رہے ہیں سارے. بالکل ایسے ہی ہے. تو اتنا زیادہ اس وقت عمران خان صاحب کی جو رٹ ہے وہ کمزور ہے سادگی کے معاملے میں، اور جس سے ہم لوگ یہ اندرونی قرضے لینے سے ہم بچ سکتے ہیں، کم کر سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ خان صاحب اس معاملے میں تھوڑا سا بھی سیریس ہیں. جی سر، یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ پہلے جب اقتدار میں جس طرح بات کر رہے تھے، اقتدار میں آنے سے پہلے یہی دعوے کیے جاتے تھے کہ ہم لوگ جو ہے یہ جو وی آئی پی کلچر ایک چل رہا ہے کہ ایک گاڑی کے ساتھ 10-10 8-8 9-9 اسکواڈ ہوں گے، وہ بھی ختم کر دیے جائیں گے. سر بہت زیادہ ہم نے ویڈیوز ایسی دیکھی جو سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوئی ہوتی تھی کہ صدر مملکت کا جی پروٹوکول جا رہا ہے، جس طرح خان صاحب کہتے تھے کہ سگنلز کو جس طرح روک کے عوام کے لیے بند کیا جاتا ہے ایک ان کی شاہانہ زندگی کے لیے، ان کا گزر کرنے کے لیے، تو اس چیز کو بھی ختم کریں گے. مگر سر ابھی تک وہی کلچر جو ہے چل رہا ہے، اس کے اندر بالکل بھی کوئی تبدیلی ہی نہیں آئی. دیکھیے آپ نے بہت اہم بات کی ہے، اور یہ تکلیف دہ پہلو ہیں تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے، اور اس پہ جو ہے وہ بات کرنی جو ہے وہ ضروری ہے، کیونکہ یہ ان کے ڈیلی ڈیبیٹ کے الفاظ تھے. یہ خان صاحب نے 1-2 بار نہیں کہا، یہ انہوں نے ہزاروں بار کہا ہے. بالکل. اچھا اب پروٹوکول کو کم کرنے کی بات تو آپ چھوڑ دیں، پروٹوکول تو زیادہ ہو گیا ہے پہلے سے. بالکل ایسے ہی سر. یعنی ادھر ایسے لگتا ہے جیسے نئی گاڑیاں، یہ بی ایم ڈبلیو اور آؤڈی اور مرسیڈیز کے بغیر یہ لوگ سانس نہیں لے سکتے. بالکل. کیوں پرائم منسٹر آف پاکستان یا چیف منسٹر کسی بھی صوبے کا یا گورنر جو ہے وہ پاکستان کی بنی ہوئی کرولا یا ہونڈا کے اندر نہیں بیٹھ سکتا؟ بالکل ایسے ہی ہے. انڈیا کے اندر امبیسڈر گاڑی میں نہیں بیٹھتے رہے پرائم منسٹرز؟ بالکل ایسے ہی ہے. لیکن ہم لوگ کیونکہ شعبدہ باز لوگ ہیں، میں معذرت سے یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، ہمارے پاس سنجیدہ سیاستدان نہ ہونے کے برابر ہیں، اور ہم شعبدہ بازی کے اوپر یقین رکھتے ہیں، لہٰذا ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں، ہم نے بات کہہ دی، اس سے کیا فرق پڑتا ہے، ہمارا جو پروٹوکول ہے، ہمارا سارا سلسلہ ہے، ہم اسی طرح رکھیں گے. بالکل ایسے آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ پرائم منسٹر صاحب نے اعلان فرمایا تھا کہ میں سرکاری ملازم کو ایک گاڑی سے اوپر جانے کی اجازت نہیں دوں گا، یعنی ایک گاڑی رکھ سکتا ہے، خود فرمایا تھا انہوں نے. جی بالکل ایسے ہی ہے. میں نہیں کہنا چاہتا، میں خود ایکس سول سرونٹ ہوں، اس پرائم منسٹر کے اس فیصلے کو کسی نے جوتے کی نوک پہ نہیں رکھا. میں سخت لفظ استعمال اس لیے کر رہا ہوں کہ مجھے تکلیف ہے. ہر جو سینئر افسر ہے 2 4 5 گاڑیاں آرام سے ہیں، اور پرائم منسٹر صاحب، مجھے جو دکھ یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو ادراک ہی نہیں ہے ان چیزوں کا کہ وہ کیا باتیں کرتے رہے. اگر آپ سادگی کی طرف جائیں گے تو لازمی بات ہے آپ کی انٹرنل اور ایکسٹرنل بورنگ جو ہے وہ کم ہوتی جائے گی. بالکل. لیکن اگر آپ اپنی ساری ملائی جو ہے جو عوام ٹیکس دے رہے ہیں وہ آپ اپنے للے تلنوں پہ خرچ کر دیں گے، اور گورنمنٹ جو ہے وہ کمیشن خوروں کے ہاتھ میں چلی جائے گی، جو جا چکی ہے اس وقت. بالکل. میں اس کے اندر بڑی بحث کر سکتا ہوں، کسی بھی وقت سنجیدہ بحث کر سکتا ہوں. جی. تو پھر سر آپ کون سی سادگی، آپ کی بورنگ اسی طرح ہوگی نا جی کہ آپ کی بورنگ انٹرنل بورنگ بڑھتی جائے گی. جی سر. اور جی بینکس تو بڑے خوش ہوتے ہیں. بالکل. راؤ صاحب، جس طرح اب رواں مالی سال کے دوران جو ہے ملک کا مقامی قرضہ جو ہے 20 کروڑ روپے سے زائد ہو چکا ہے، تو اب آپ کو لگتا ہے کہ آگے آنے والی حکومتیں جو ہوں گی، چلیں 2023 میں پی ٹی آئی دوبارہ سے اگر نہیں آتی، دوسری حکومت آتی ہے، تو وہ اس کو کس طرح سے لے کے آگے چلے گی؟ دیکھیے بہت مشکل یہ مراحل ہے جی. یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. میں اب بھی یہ کہوں گا کہ ہمیں سیاستدان اچھے نہیں ملے تو ہمیں اسٹیٹس مین کیا خاک ملنے ہیں. ہمیں یہاں تو دہاڑی باز لوگ ہیں جو آتے ہیں، سسٹم وہی رہتا ہے، نعرے وہی رہتے ہیں،
کبھی ایک بندہ آ جاتا ہے، کبھی دوسرا بندہ آ جاتا ہے. آپ اس کا اندازہ لگا لیجئے. میں آپ کو دوبارہ عرض کروں گا کہ سندھ کی جو چیئرمین ہیں پیپلز پارٹی کے، وہ کراچی سے اسلام آباد یا کراچی سے لاہور آتے ہوئے پرائیویٹ جیٹ استعمال کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے سر. آپ مجھے بتائیے، میں آپ کو انڈین چیف منسٹر ممتا بینرجی کی مثال دے دیتا ہوں. میں نے کالم لکھا ہے اس کے اوپر. 13 سال ہو گئے ہیں اسے سی ایم شپ کرتے ہوئے. اس وقت سب سے بڑا اس نے الیکشن ہرایا ہے مودی کو. 3 ساڑیاں ہیں اس کے پاس، 2 چپلیں ہیں اس کے پاس. وہ اپنی تنخواہ جو ہے وہ تقسیم کرتی ہے، اور وہ پینٹنگ اور کتابیں لکھ کے وہ اپنا وہ جو ہے اس سے جو کمائی آتی ہے رائلٹی، اس سے گزارا کرتی ہے. یہاں تو ہم نے، آپ یقین کیجئے، ایسے ایسے لوگ اوپر بٹھا دیے ہیں جنہیں دیکھ کے انسان شرم سے ڈوب مرتا ہے کہ یہ ہمارے حکمران ہیں. اور یہ ان کے اللہ تللے، یعنی لینڈ کروزر سے نیچے اگر انہیں آپ چھوڑ دیجئے، جیل سے ان کرپٹ ترین لوگوں کو جیل سے احتساب عدالت تک لانے کے لیے لینڈ کروزر موجود ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. بہت شکریہ رام منظر حیات صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. جی ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو ہم لوگ آگے بھی بڑھائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.